سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، سارے امور رکھے ہیں اللہ نے جہاں، وہ مصطفیٰ کے جیسا ہی سینہ حسن کا ہے۔ جناب عارف اکبر آبادی صاحب کے کلام کے بعد اب محفل کا تقاضا بھی ہے، ضرورت بھی ہے، بہت دیر سے تیتوت لفظ اشعار آپ حضرات سماعت فرما رہے ہیں، لہذا میں ایک مترنم شاعر اہل بیت جناب فرید مصطفیٰ صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ کس منزل کمال پا مدحت حسن کی ہے، کس منزل کمال پا مدحت حسن کی ہے، قرآن کے لبوں پر تلاوت حسن کی ہے، قرآن کے لبوں پر تلاوت حسن کی ہے، قرآن کے لبوں، یہ بھی مطلب ملاحظہ فرمانا یار بھائی دیکھیے گا، کہ اس درجہ کردگار سے قربت حسن کی ہے، اس درجہ کردگار سے قربت حسن کی ہے، خالق کی کائنات پا قدرت حسن، اس درجہ کا کردگار سے قربت حسن کی ہے، خالق کی کائنات پا قدرت حسن کی ہے، فرش زمین تارش الہی ہے جشن نور، فرش زمین تارش الہی ہے جشن نور، زہرا کے گھر میں آج ولادت حسن کی ہے، زہرا کے گھر میں آج ولادت حسن کی ہے، یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے، کہ یہ کاش کوئی ازرق شامی سے پوچھ لے، یہ کاش کوئی ازرق شامی سے پوچھ لے، قاسم سے ڈر رہا ہے یا ہیبت حسن، یہ کاش کوئی ازرق شامی سے پوچھ لے، قاسم سے ڈر رہا ہے یا ہیبت حسن کی ہے، او قاسم تیرے جہاد نے ثابت یہ کر دیا، قاسم تیرے جہاد نے ثابت یہ کر دیا، ہر دشمن حسین پا لعنت حسن، قاسم تیرے جہاد نے ثابت یہ کر دیا، ہر دشمن حسین پا لعنت حسن، قاسم تیرے
قاسم تیرے جہاد نے ثابت یہ کر دیا، ہر دشمن حسین پالانت حسن کی ہے، ہر دشمن حسین پا لعنت حسن کی ہے۔ یہ دو شعر قطابند ملاحظہ فرمائیے کہ شیطان کو خدا نے عطا کی تھی جس طرح، شیطان کو خدا نے عطا کی تھی جس طرح، یوں ہی معاویہ کو یہ مہلت حسن کی ہے، شیطان کو خدا نے عطا کی تھی جس طرح، یوں ہی معاویہ کو یہ مہلت حسن کی ہے، او صلح حسن کا غور سے دیکھو تو آئینہ، قیدی معاویہ ہے حکومت حسن۔ شیطان کو خدا نے عطا کی تھی جس طرح، یوں ہی معاویہ کو یہ مہلت حسن کی ہے، او صلح حسن کا غور سے دیکھو تو آئینہ، قیدی معاویہ ہے حکومت حسن کی ہے، قیدی معاویہ ہے حکومت حسن کی ہے۔ بس یہ دو آخری شعر کہ اس واسطے تام کا رہتا تھا انتظام، اس واسطے تام کا رہتا تھا انتظام، بھوکوں کا پیٹ بھرنا تو عادت حسن کی، اس واسطے تام کا رہتا تھا انتظام، بھوکوں کا پیٹ بھرنا تو عادت حسن کی ہے، مولا کی مدحتوں کا صحیفہ ہے میرے پاس، یہ دولت شعور بدولت حسن